إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. میرے محترم دینی بھائیوں، آج اس دینی اجتماع میں ہم سب جمع ہیں اور اللہ رب العالمین کا کلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں دین کی بہت ساری مفید باتیں صبح سے شام تک ہم سننے والے ہیں انشاءاللہ. دین کا علم ایک انسان کے لیے ضروری ہے، اس کی سوچ کی اصلاح کے لیے، اس کی عملی زندگی کی اصلاح کے لیے. اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا دین، اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا علم، اللہ کی طرف سے آنے والی وحی، اس علم کی روشنی میں چلنا انسان کے لیے نجات ہے. آج وقت بہت طویل ہے، صبح سے لے کر شام تک اور رات تک ہم کو بیٹھنا ہے اور یہ ایک بہت مشکل کام ہے. دینی مجالس میں بیٹھے رہنا چونکہ عموماً اس کی ہم کو عادت نہیں ہوتی ہے، لہذا کچھ دیر کے بعد دل اکتانے لگتا ہے. ہاں، دنیاوی مجالس میں گھنٹوں آدمی بیٹھا رہتا ہے، فلم دیکھنے والے گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں، ٹی وی چینل پر ریموٹ لے کر بیٹھنے والے گھنٹوں گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں اور انہیں اس میں کوئی اکتاہٹ نہیں ہوتی. کرکٹ کا میچ ہو یا اسی طرح سے دوسری مجالس گپ شپ کی ہوں، آدمی کے لیے اس میں چونکہ نفس کی ایک لذت ہوتی ہے، لہٰذا اس میں آدمی کو اکتاہٹ نہیں ہوتی ہے. لیکن دین کا علم اور دینی مجالس میں بیٹھ کر اللہ اور اس کے رسول کی بات سننا، چونکہ شیطان دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے اور بہت ساری باتیں وہ ہوتی ہیں جو نفس کے خلاف ہوتی ہیں، نفس کی حرام لذتوں کے خلاف ہوتی ہیں، دنیا کی لذتوں کی بجائے آخرت کی طرف پھیرنے والی ہوتی ہیں، لہذا بعض اوقات انسان کا دل تھک جاتا ہے اور اس سے فرار اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ ایک مشکل کام ہے، لیکن واقعی آدمی اگر پختہ ارادہ کر لے تو کوئی مشکل نہیں ہے. انسان کی نیت اور اس کے ارادے اگر پختہ ہوں تو اس کے لیے مجاہدہ آسان ہو جاتا ہے. آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سے 40 سے زیادہ حدیثیں، 41 حدیثیں ہم دیکھیں گے، اور ان احادیث میں زندگی کے بہت ہی بنیادی قاعدے اور بہت بڑی سچائیاں، حقیقتیں ذکر کی گئی ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جب انہی میں سے ایک رسول ان کے درمیان بھیجا. یتلو علیہم آیاتہ، جو اللہ کی آیتیں ان کو پڑھ کے سناتا ہے، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے، وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، حالانکہ اس سے پہلے ان کا حال یہ تھا کہ یہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے بتلایا ہے کہ اللہ کے نبی
صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری یہ تھی کہ آپ لوگوں کو حکمت کی تعلیم دیں، لوگوں کو حکمت سکھائیں۔ آپ کو نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حکمت کا علم دیا، زندگی کی گہرائیاں، زندگی کے اصول سکھائے، بلکہ آپ کو یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی کہ آپ امت کو، انسانیت کو حکمت کی باتیں سکھائیں۔ حکمت کیا ہے؟ حکمت گہری سمجھ کا نام ہے، اور کون سے وقت میں کیا کرنا چاہیے اور کون سے وقت میں کیا بولنا چاہیے۔ انسان کی زندگی میں انسان کو قدم اٹھانا پڑتا ہے، کون سے وقت میں کیا کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ حکمت کے معنی کیا ہے، علماء نے کہا وضع الشیء فی موضعہ، چیز کو اس کی جگہ پر رکھنا، کسی چیز کو اس کی واقعی جگہ پر رکھنا، اس کو حکمت کہتے ہیں۔ لہذا کلام کب کرنا چاہیے، کب خاموش رہنا چاہیے، بولنا چاہیے تو کس انداز میں بولنا چاہیے، کوئی قدم اٹھانا ہے تو کون سے حالات میں کیا کرنا چاہیے، یہ ساری چیزیں ہم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ملتی ہیں۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے بارے میں کہا اعطیت جوامع الکلم، مجھے جوامع الکلم عطا کیا گیا ہے، یعنی مجھے ایک ایسی صلاحیت دی گئی ہے کہ میں بہت ہی کم الفاظ میں بہت بڑی بات کہہ سکوں، ایسی بات جو کئی حقائق کو، کئی باتوں کو اپنے اندر شامل کیے ہوئے ہو، ایک چھوٹا سا جملہ لیکن اس ایک چھوٹے سے جملے میں کئی باتیں شامل ہو جاتی ہیں۔ تو اس اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں الفاظ بہت کم ہوتے ہیں لیکن جس میں اصول اور قاعدے کے اعتبار سے بہت ساری چیزیں شامل ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا آج کے اس درس میں اور اس مختصر سے کورس میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ کریں گے، اور اپنی عملی زندگی میں بہت ساری حکمت کی باتیں اور بہت ساری اہم بنیادی باتیں دین کی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ حدیثیں تقریباً 41 حدیثیں ہیں، یہ جو حدیثیں ہیں امام القضائی کی کتاب الشہاب سے لی گئی ہیں، امام القضائی کی مشہور کتاب ہے الشہاب، اس کا عنوان آپ شروع کے صفحے پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر امام القضائی نے اس کتاب میں تقریباً 950 حدیثیں جمع کی ہیں، اور تقریباً حدیثیں ایسی ہیں جو ایک سطر میں آ جاتی ہیں، ایک چھوٹا سا جملہ ہوتا ہے، اور اس کا نام انہوں نے دیا ہے کتاب الشہاب فی الحکم والمواعظ والآداب، کتاب الشہاب، اور اس میں کیا کس چیز کے بارے میں ہے، فی الحکم، حکمت کی باتوں کے سلسلے میں، والمواعظ، اور واعظ کی باتیں اس میں ہیں، والآداب، اور زندگی کے بہت سارے آداب اس میں ہیں۔ تو اس کتاب میں تقریباً 950 حدیثیں ہیں، جن میں سے تقریباً 500 کے قریب حدیثیں صحیح یا حسن درجے کی ہیں۔ ان میں سے آج کے اس درس میں 41 حدیثوں کا انتخاب کیا گیا ہے، اس لیے کہ عموماً علماء 40 کے عنوان کے تحت کتابیں لکھتے آئے ہیں، 40 حدیثیں عام طور سے علماء جمع کرتے آئے ہیں۔ تو یہ جو حدیثیں ہیں، ان حدیثوں میں ہم بہت ہی بنیادی باتیں دین کی، اخلاق کی، اور حکمت کی، اور زندگی کے اصولوں کی سیکھیں گے انشاءاللہ۔ آئیے ایک ایک کر کے ان حدیثوں کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 1، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی ہے۔ اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، یعنی اعمال کی قبولیت کا مدار اور اس کے رد کا مدار نیتوں پر ہے۔ اگر عمل کی نیت اچھی ہے تو عمل مقبول ہوگا، اگر نیت بری ہے عمل رد ہو جائے گا۔ ایک نیک عمل بھی بری نیت کی وجہ سے رد ہو سکتا ہے، اگر نماز دکھاوے کے لیے پڑھے رد ہو جائے گی، اگرچہ وہ عبادت ہے،
لیکن نیت اگر اس کے پیچھے دکھاوے کی ہے رد ہو جائے گی. لیکن ایک ایسا کام جو عبادت نہیں ہے اگر اس کے پیچھے نیت اچھی ہو وہ ثواب کا کام بن جائے گا. مثلا بازار سے پھل خریدنا کوئی نیکی نہیں ہے، لیکن اگر مہمان کی خدمت کے لیے ہو، مہمان کے اکرام کے لیے ہو، تو اس اکرام کی نیت کی وجہ سے بازار سے پھل خریدنا بھی کیا ہو جائے گا؟ نیکی بن جائے گا. لہٰذا انسان کی نیت کا اس کے اعمال پر اثر پڑتا ہے. بہت سارے مباح اعمال نیکی بن جاتے ہیں اچھی نیت کی وجہ سے، اور بہت ساری نیکیاں گناہ بن جاتی ہیں اس کی نیت بری ہونے کی وجہ سے. تو اس حدیث میں پہلا حصہ ہے انما الاعمال بالنیات، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے. اعمال کا مدار نیتوں پر ہے کا مطلب یہ کہ اعمال کی قبولیت اور اس کے رد کا مدار نیتوں پر ہے. نمبر دو، وانما لكل امرئ ما نوى، آواز اس کی صحیح کر لیں، آواز بڑھا دیں اس کی. وانما لكل امرئ ما نوى، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. اس دوسرے ٹکڑے میں بتلایا گیا ہے کہ ایک آدمی اگر کوئی کام کرتا ہے، پہلے حصے میں بتلایا گیا کہ اگر کام کرتا ہے نیت اچھی ہے ثواب ملے گا، نیت اچھی نہیں ہے ثواب نہیں ملے گا. لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کی نیت ہوتی ہے لیکن عمل کا موقع نہیں ہوتا ہے. اس تعلق سے بتلایا گیا کہ وہ انما لکل امرئ ما نوى، ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. یعنی کبھی آدمی اچھی نیت کرتا ہے لیکن عمل کا موقع اس کو نصیب نہیں ہوتا ہے. جیسے مثلا ایک آدمی تہجد کی نیت کرے لیکن اس کی نیند نہ کھلے، بیدار نہ ہو، تو ایسے آدمی کو ثواب ملے گا یا نہیں ملے گا؟ سوال پیدا ہوتا ہے، اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ ایسے آدمی کو یقیناً ثواب ملے گا اس لیے کہ اس کی نیت تھی. تو پہلے حصے میں بتلایا گیا کہ آدمی عمل کر کے بھی ثواب نہیں مل سکتا ہے اگر نیت بری ہے، اور دوسرے حصے میں بتلایا گیا ہے کہ اگر آدمی عمل نہ کر پائے تب بھی ثواب مل سکتا ہے اگر اس کی نیت اچھی ہو. لہٰذا زندگی کے تمام اعمال میں ایک آدمی کے لیے ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ وہ اپنے اعمال کے سلسلے میں ہمیشہ نیت اچھی رکھے. آدمی ہمیشہ اپنی نیت کا جائزہ لیتا رہے، اپنی نیت کی اصلاح کرے. جو بھی عمل کریں اس میں نیت ہونا چاہیے، مسجد کو جائیں یا کسی کی خدمت کریں یا کوئی نیکی کریں، اس میں اپنی نیت خالص کریں، خالص اللہ کے لیے نیکی ہونی چاہیے. اور یہ زندگی کے تمام امور میں ہے، یہ زندگی کے تمام معاملات میں ہے کہ آدمی کی نیت اچھی ہونی چاہیے. نمبر دو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احب الدین الی اللہ الحنیفیت السمحہ، اللہ کے نزدیک بہترین دین یا بہترین دینداری حنیفیت اور سماحت ہے. ان دو الفاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے دین کے پوری دین کی بنیاد کو جمع کر دیا ہے. اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین کیا ہے؟ اس میں دو چیزیں ہیں، ایک حنیفیت اور دو سماحت. حنیفیت کیا ہے؟ کہ ایک انسان اپنے قلب سے اللہ کی طرف مائل ہو. حنیفیت کا مطلب کیا ہے؟ حنف کے معنی ہے میلان، کسی کی طرف مڑنا. اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ بندہ وہ ہے جس کی زندگی میں مخلوق کی بجائے اللہ کی طرف میلان ہو، وہ مخلوق کی چاہت نہ رکھتا ہو بلکہ وہ کس کی چاہت رکھے؟ اللہ کی، وہ اللہ کو پانا چاہتا ہے. ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ کی طرف. اس کی زندگی میں توحید ہو، اس کی زندگی میں شرک نہ ہو، وہ باطل معبودوں سے اپنے آپ کو موڑ کے سچے معبود کی طرف راغب ہو. فإذا فرغت فانصب وإلی ربک فارغب، اس کی زندگی کی رغبتیں اللہ سے جڑی ہوں.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. وہ اپنی کسی عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. اس کا اصل مطلوب اور مقصود اللہ. واقعی دیندار انسان کون ہے؟ جس کی دینداری میں پہلی چیز حنیفیت ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، کہ نبی ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے کہ آپ ابراہیم حنیف کی اتباع کریں، ان کے دین کی اتباع کریں. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ وہ حنیف تھے. حنیف کے معنی کیا ہیں؟ سب سے کٹ کے اللہ کی طرف مائل ہونے والا ہے. آدمی نماز پڑھے، آدمی روزہ رکھے، آدمی لوگوں کے ساتھ اخلاق سے پیش آئے، آدمی دین کی دعوت دے، جتنے بھی کام آدمی کرے، صدقہ و خیرات کرے، ان میں اس کا دل مخلوق کی تعریف کی چاہت نہ رکھے، وہ لوگوں کو جیتنے کی چاہت نہ رکھے، وہ کس کی رضا حاصل کرنے کے لیے عمل کریں؟ ایک اللہ کے لیے. اور وہ شرک کی تمام صورتوں سے بچے، بڑا شرک ہو یا چھوٹا شرک ہو، ظاہر والا شرک ہو یا مخفی شرک ہو. تو بہترین دینداری کیا ہے؟ جس کے اندر حنیفیت ہو، جس میں آدمی سب سے کٹ کے اللہ کا ہو جائے. وذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا، اپنے رب کے نام کا ذکر کر اور سب سے کٹ کے اس کا ہو جا. بہترین دیندار وہ ہے جس میں ایک چیز ہو. نمبر دو، السمحہ، سماحت اس کے اندر ہو. سماحت کے معنی کیا ہے؟ جس میں غلو اور تشدد نہ ہو، جس میں غلو اور تشدد نہ ہو. عمل کرنے کے اعتبار سے انسان میں کمزوری ایک یہ ہوتی ہے کہ کبھی جذبہ آتا ہے، بہت عمل کر لیتا ہے، اتنا عمل کہ بعض اوقات بیمار بھی پڑتا ہے، لیکن پھر چھوڑے رکھتا ہے تو اتنا چھوڑ دیتا ہے کہ کئی کئی دنوں تک وہ عمل نہیں ہوتا ہے. تلاوت کا شوق آ گیا، اتنی تلاوت کی کہ سر درد ہونے لگا، طبیعت خراب ہو گئی. ذکر کرنے لگا، اتنا ذکر کیا کہ حلق سوکھنے لگا اور پریشان ہو گیا. اتنا زیادہ عمل بعض اوقات آدمی کر لیتا ہے کہ جو اس کے جسم پر مشقت بن جاتا ہے. ایک صحابی ہیں، انہوں نے ارادہ کیا کہ میں روزانہ تہجد پڑھوں گا، رات بھر سوؤں گا نہیں. اس کی آواز پھر سے بڑی کرو، آواز کم کر دی، بڑی کرو، دن بھر بولنا ہے نا، تکلیف ہوگی. آپ لوگوں کے کانوں کا مسئلہ نہیں، گلے کا مسئلہ بڑا ہے. ایک صحابی، انہوں نے ارادہ کیا کہ میں رات بھر سوؤں گا نہیں، عبادت کروں گا اور دن بھر روزہ رکھوں گا، کبھی بے روزہ نہیں رہوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ ان کے گھر پہ گئے اور کہا، گھر جا کر کہا، اگر تم ایسا کرو گے تمہارا بدن کمزور ہو جائے گا، آنکھیں اندر چلی جائیں گی. تمہارے بدن کا تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، تمہارے مہمان کا تم پر حق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس سے منع کیا. معلوم یہ ہوا کہ اسلام میں اعمال کے سلسلے میں، عبادات کے سلسلے میں کسی بھی معاملے میں غلو نہیں ہے، بلکہ اسلام انسان کی آسانی چاہتا ہے. الدین و یسر، حدیث میں بھی آیا ہے، دین آسان ہے. کس اعتبار سے؟ کہ کوئی بھی آدمی اس پر عمل کر سکتا ہے، چاہے وہ جوان ہو یا بوڑھا ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، چاہے وہ پاکی کی حالت میں ہو یا نہ ہو. حائضہ عورت ہے، اس کے لیے بھی آسانی ہے. حائضہ عورت کے لیے روزہ اور اس کے لیے نماز نہیں ہے، روزے کی قضا دوسرے دنوں میں کرے گی. مسافر ہے، اس کے لیے سہولت ہے. بیمار ہے، اس کے لیے سہولت ہے. حاملہ عورت ہے، اس کے لیے سہولت ہے. ایک بوڑھا آدمی ہے، اس کے لیے سہولت ہے. مشکلات میں انسان ہوتا ہے، ایک غریب آدمی ہے، زکوٰۃ اس پر نہیں ہے، اس کے اوپر حج نہیں ہے. ایسے کئی احکام ہیں کہ جو ایک انسان کے لیے اس میں سہولت ہے. اسلام ایک ایسا دین ہے جس میں انسان کی مجبوریوں کی رعایت ہے. تو اسلام کی دو نمایاں چیزیں ہیں، نمبر ایک توحید، حنیفیت، سب سے کٹ کے اللہ کا ہونا. نمبر دو، دوسری چیز اسلام کی کیا ہے؟ سماحت.
اگر آپ اسلام کی دو خوبیاں کسی کے سامنے بیان کرنا چاہیں, وہ اسلام کے بارے میں دو باتیں ہم کو بتاؤ جو ایک دم مضبوط باتیں ہیں. کیا بتا سکتے ہیں؟ نمبر ایک, ایک چیز اسلام میں یہ ہے, اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں. اپنا مقصود اور مطلوب اللہ کو بنانا. دو, اسلام کی ایک دوسری خوبی کیا ہے؟ اسلام میں انسان کی مجبوریوں کی رعایت ہے اور غلو اور تشدد اور ظلم اسلام میں نہیں ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا تم جو کرنا ہے تمہاری مصیبت ہم نہیں جانتے تم کرو, نہیں کہا. کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتا ہے نماز, بیٹھ کے پڑھو, بیٹھ کے نہیں لیٹ کے پڑھو. آپ دیکھیں گے کہ نصارہ نے اپنے اوپر کئی مصیبتیں مول لیں, اپنے اوپر بہت ساری حلال چیزیں حرام کر لیں. انہوں نے غلو کیا عبادت میں, نکاح اپنے اوپر حرام کر لیا. آج بھی وہ لوگ نکاح نہیں کرتے جو عبادت گزار ہوتے ہیں, اور کھانے پینے اور لباس کی کئی چیزیں اپنے اوپر حرام کر لیں جو اللہ نے حلال رکھی تھی. اسلام میں یہ چیز نہیں ہے کہ ایک آدمی نفس کے خلاف ایسا مجاہدہ کرے کہ نفس کو حلال لذتوں سے بھی محروم کر دے, اسلام میں یہ نہیں ہے. تو دوسری خوبی اسلام کی ہے کہ انسان کی جائز حاجات اور مجبوریوں کی اسلام میں پوری رعایت ہے. اس لیے اسلام میں تجارت حلال ہے, نکاح حلال ہے, زینت اختیار کرنا حلال ہے, آرام حلال ہے. ایسا نہیں کہ آرام نہیں کرنا, صرف عبادت کرو, تجارت نہیں کرنا تم صرف عبادت کرو, حلال کھانے نہیں صرف روکھا سوکھا کھاؤ نہیں ہے, اچھا کپڑا مت پہنو نکاح مت کرو نہیں ہے. اسلام میں لذتیں حلال ہیں, حرام لذتوں کو منع کر دیا گیا. تو دوسری خوبی اسلام کی کیا ہے؟ آپ اگر کی کوئی بتائیں کسی کو بھائی اسلام میں دیکھو, اسلام میں دو باتیں بنیادی ہیں, تو کہا کہ احب الدین, اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین کیا ہے؟ جس میں دو چیزیں ہوں, حنیفیت اور سماحت. لہذا آدمی کو ان دو چیزوں کا اہتمام اپنی زندگی میں کرنا چاہیے. اعتقاد کے اعتبار سے وہ شرک سے بچ کر توحید کا اہتمام کرے. دو, اعمال کے اعتبار سے وہ غلو کی بجائے اعتدال کا اہتمام کرے. یہ دو چیزیں بنیادی ہیں. اس حدیث کو امام البخاری نے تعلیقاً روایت کیا ہے, اور امام احمد اور حاشی میں آپ کو دکھائی دے گا, نیچے حوالے اس کے ہیں. امام احمد اور امام البخاری نے الادب میں, الادب المفرد میں, اور امام الطبرانی نے الکبیر میں اس کو روایت کیا, اور یہ حدیث حسن ہے. حدیث نمبر تین, بدعت. اللہ کے نبی صلی اللہ, اب یہ بھی ایک بہت بنیادی حدیث ہے جو بدعت کے سارے معاملات کو جمع کر لیتی ہے. آپ نے فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد, جو ہمارے اس دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کرے جو اس میں پہلے سے نہیں تھی تو وہ مردود ہے, وہ رد کر دی جائے گی. نمبر ایک, اس سے معلوم ہی ہوا کہ بدعت کا معاملہ دین سے جڑا ہوا ہے, جو ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز نکالے. دوسری بات یہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی بدعت ہم اگر کر رہے ہیں تو یہ منع ہے, اس کی دلیل لاؤ. حدیث میں بتلایا گیا ہے, ہمارے اس دین میں کوئی ایسی چیز نکالتا ہے جو اس میں نہیں تھی وہ رد ہے, اس کے رد ہونے کی یہ حدیث ہے. کوئی آدمی اگر کہتا ہے بھئی ہم 12 ربیع الاول کا جو جلوس نکالتے ہیں یہ غلط ہے, کہاں ہے؟ آپ کو اس کے لیے بیعینہ ہی دلیل دینے کی ضرورت نہیں. کوئی آدمی کہتا ہے قرآن خوانی مردے کی طرف سے کرنا, کہاں ہے؟ کوئی آدمی کہتا ہے کہ کسی مرنے کے بعد کسی کو کلمہ پڑھانا قبر پر, کہاں منع ہے؟ کنڈے کرنا, اس طرح کی اور کئی چیزیں, فاتحہ دینا, کہاں منع ہے؟ آپ کو ہر بدعت کے رد کے لیے الگ سے دلیل لانے کی ضرورت نہیں ہے. اس ایک حدیث میں ہر بدعت کا رد موجود ہے. کیوں؟ آپ نے فرمایا جو ہمارے اس دین میں, معلوم ہے کہ ہمارا دین ہے, کوئی ایسی چیز ایجاد کرے جو اس میں نہیں تھی تو کیا ہو جائے گی؟ رد ہو جائے گی. معلوم یہ ہوا کہ اس کو ثابت کرنا پڑے گا یہ دین میں ہے, آپ کو یہ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں کہ یہ دین میں نہیں ہے. رد کیا ہوگا؟ جو دین میں نہیں ہے وہ رد ہوگا. تو جو آدمی دین میں ہے بتائے وہ عمل رد نہیں ہوگا. اگر وہ ثابت نہیں کر سکا کہ یہ دین میں ہے, اگر وہ قرآن و سنت سے ثابت نہیں کر سکا کہ میرا عمل قرآن میں ہے یا سنت میں ہے, اس کا عمل رد ہو جائے گا.
تو ہر عمل مردود ہے سوائے اس عمل کے جو ثابت ہو. یہ قاعدہ اور یہ جملہ یاد رکھیں، ہر عمل جو دین کے نام سے کیا جائے وہ رد ہو جائے گا، ہاں مگر وہی عمل رد نہیں ہوگا جس کا ثبوت قرآن و سنت سے ملے. ثبوت وہ دے گا، منع کرنے والا ثبوت نہیں دے گا. یہ نہیں کہ آپ ثابت کریں منع ہے، نہیں، یہ کرنا ہے یا آپ بتاؤ یہ دین ہے کہ نہیں ہے. ہاں تو پھر بتاؤ کہ یہ دین اسلام میں کہاں اس کی دلیل ہے. اگر تم دلیل نہیں لا سکے تو یہ رد ہو جائے گا. جیسے کوئی آدمی اگر کسی کمپنی کے اندر داخل ہونا چاہے، اس کے پاس پاس ہوتا ہے، پاس ہے انٹری ملے گی، پاس نہیں ہے نہیں ملے گی. اب اندر والے کو ثابت نہیں کرنا ہے کہ تو کمپنی میں نہیں ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ چوکی دار وہ کہے آپ بتاؤ میں کمپنی والا نہیں ہوں، آپ ثابت کرو. وہ کہے گا آپ کمپنی والے ہو، آپ ثابت کرو. آپ کو انٹری کب ملے گی اندر؟ جب آپ پاس بتاؤ گے. آپ کے پاس پاس نہیں تو آپ کمپنی والے نہیں ہو، دلیل آپ کو دینی پڑے گی انٹری کے لیے. ہم کو آپ کو منع کی دلیل نہیں دینا ہے، آپ آ نہیں سکتے جب تک کہ آپ پاس نہ دکھ. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ موٹی مثال ہے. بدعت کو اندر آنے کے لیے دلیل دینی پڑے گی، بدعتی کو دلیل دینی پڑے گی، منع کرنے والے کو دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ بہت بنیادی قاعدہ ہے، اس سے ساری بدعتیں رد ہو جاتی ہیں. من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز نکالے جو اس میں نہیں تھی وہ رد ہو جائے گی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ پھر یہ ہیلی کاپٹر بھی بدعت ہے، ایروپلین بدعت ہے، قمیص میں بٹن لگانا بدعت ہے، پنکھے لگانا بدعت ہے. حدیث بتلاتی جو ہمارے اس دین میں کچھ نیا نکالے، پنکھا دین ہے، ہیلی کاپٹر دین ہے، اگر اس کا دین ہے تو وہ جانے، ہمارا تو دین نہیں ہے. لہذا معلوم ہوا کہ دنیا کے معاملات میں بدعت نہیں ہے. لہذا دنیا میں ہم اچھی سے اچھی گاڑی استعمال کریں، پرانے زمانے کی بیل گاڑی کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ نئے زمانے کی موٹر کار بھی استعمال کریں، وہ بدعت نہیں ہے. کیوں؟ حدیث کیا بتلا رہی ہے؟ ہمارے دین میں کچھ نیا نکالے. تو یہ دین نہیں ہے، یہ دنیا کی ایجادات ہیں. اگر یہ دین ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گاڑی بنانے کا طریقہ بتاتے ہیں، کھانا پکانے کا طریقہ بتاتے، کپڑے سینے کا طریقہ بتاتے، کھیتی کرنے کا طریقہ بتاتے. یہ دنیا ہے، اس کے بارے میں قاعدہ یہ ہے. آپ نے فرمایا انتم اعلم بأمور دنیاکم، تم اپنے دنیاوی معاملات کو زیادہ بہتر جانتے ہو. تو بدعت کا تعلق دنیا میں نہیں ہوتا ہے، کس میں ہوتا ہے؟ دین میں. تو بہت سارے لوگ بدعتی جب ان کی بدعت پر رد کیا جاتا ہے، غصے میں آ کے حلال کو بھی حرام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کہتے ہیں پھر گاڑی چلانا بھی بدعت ہے، پنکھے لگانا بھی بدعت ہے. یاد رکھیے، دنیا ہے، یہ دین نہیں ہے. تو اس حدیث سے کئی بدعت کا رد ہوتا ہے، اور اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. نمبر چار، علم کی زکات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان علما لا ينتفع به ككنز لا ينفق منه في سبيل الله، ایسا علم جس سے فائدہ نہ اٹھایا جائے اس کی مثال اس خزانے کی طرح ہے جس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کیا جائے. معلوم یہ ہوا، نمبر ایک، علم کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خزانے کی طرح بتلائی. معلوم یہ ہوا کہ علم ایک بہت بڑی دولت ہے، اور علم سے محرومی فقر و فاقے کی مثال ہے، کہ ایک آدمی گویا کہ اس کے پاس علم نہ ہو یہ فقیر ہے. واقعی غنی کون ہے، واقعی مالدار کون ہے؟ جس کے پاس دین کا علم ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ذریعے سے آخرت کی نعمتیں ملتی ہیں، دین کے ذریعے سے آخرت کی نعمتیں ملتی ہیں. تو دنیا میں دین کا علم ہونا ضروری ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ اس علم سے فائدہ اٹھایا جائے. فائدہ دو طرح سے ہے، ایک اپنی ذات کے لیے، دوسرا اپنے غیر کے لیے. اپنی ذات کے لیے فائدہ یہ ہے کہ آدمی اس کے مطابق اپنے عقیدے اور عمل کو بنائے، آدمی اس علم کے مطابق اپنے عقیدے کی اصلاح کرے، اپنے اعمال کو اس کے مطابق بنائے. غیر کے لیے دعوت کے ذریعے سے، تعلیم کے ذریعے سے اس کی اصلاح کرے. اب اگر ایک آدمی اس کے پاس علم ہے لیکن اس کے مطابق وہ عمل نہیں کرتا ہے،
اور دوسروں کو اس کی تعلیم نہیں دیتا ہے، تو ایسا آدمی اس کی مثال ایسی ہے جیسے اس کے پاس خزانہ ہے اور یوں ہی پڑا ہوا ہے، نہ خود اس سے فائدہ اٹھاتا ہے نہ کسی اور کو دیتا ہے۔ لیکن صرف اتنا ہی نہیں کہ اس خزانے کا اس کو فائدہ نہیں ہے، بلکہ دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ یہ خزانہ قیامت کے دن اس کے لیے وبال بنے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ایک آدمی کے پاس سونا ہے، چاندی ہے، مال ہے، اور وہ فقراء کو یعنی محتاجوں کو اس میں سے دیتا نہیں ہے، تو قیامت کے دن اس کو زکوٰۃ نہیں ادا کرنے کی وجہ سے سزا ہوگی۔ تو معلوم ہی ہوا کہ جیسے مال کی زکوٰۃ ہے، ویسے علم کی بھی زکوٰۃ ہے۔ علم کی زکوٰۃ یہ ہے کہ علم کے مستحقین کو علم دیا جائے، علم کے حقدار کو علم دیا جائے، اور خود بھی اس سے استفادہ کیا جائے۔ لہٰذا ایک آدمی اس حدیث سے دیکھیے کتنی بڑی بات معلوم ہے کہ جیسے مال کی زکوٰۃ ہے، علم کی زکوٰۃ ہے، اور اگر اس علم سے خود فائدہ نہیں اٹھاتا، دوسروں کو نفع نہیں پہنچاتا ہے، اس کے حقدار لوگوں کو، تو ایسا آدمی قیامت کے دن علم کی زکوٰۃ نہ دینے والوں میں شمار ہوگا۔ اسی لیے آپ نے فرمایا ان علما لا ينتفع به ككنز لا ينفق منه في سبيل الله، کہ ایسا علم جس سے آدمی فائدہ نہ اٹھائیں، اس کی مثال ایسی ہے جیسے خزانہ ہو اور اس میں سے آدمی اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرے۔ اس حدیث کو ابن عساکر نے روایت کیا ہے اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے۔ نمبر پانچ، دعوت کے کیا اصول ہیں؟ دیکھیں کتنی چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہیں، ان کو آپ یاد کر سکتے ہیں اور آپ اپنے بچوں کو یہ حدیثیں یاد کرا سکتے ہیں۔ کتنی ساری 40-41 حدیثیں ہیں، یاد کرنا کوئی بہت مشکل کام ہے، ایک چھوٹا سا جملہ ہے۔ لوگ بڑے بڑے گانے یاد کر لیتے ہیں، قوالیاں یاد کر لیتے ہیں، غزلیں یاد کر لیتے ہیں، خرافات آدمی یاد کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اگر یاد کر لے، دیکھیے ایک حدیث اس کو سناتا ہوں جو اس کے باہر ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغه غيره، دعا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، بہت پیاری دعا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس دعا کا حقدار بنائے۔ تین کام کرنے والے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے، اللہ اس کو تر و تازہ رکھے، خوشحال رکھے، اس کے چہرے کو روشن رکھے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تین کام کرنے والا، کیا کام ہے وہ؟ نظر اللہ امرأً سمع منا حدیثا، اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے اس انسان کو جو ہم سے ایک حدیث سنے۔ تو یہ تو ایک کام ہو رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا سننا۔ دینی مجالس میں محدثین ہوں یا اہل علم ہوں، ان کی دینی مجالس میں بیٹھ کر حدیث کو سننا، نمبر ایک۔ کیونکہ یہ فضیلت صرف صحابہ کے لیے نہیں ہے، اگر صرف صحابہ کے لیے ہوتی تو آپ سے سننا ہوتا، لیکن سب کے لیے ہے، تو جس سے بھی چاہے سنیں، اہل علم سے سنیں۔ نمبر ایک، حدیث کو سنیں، سمع منا حدیثا، ہم سے آنے والی حدیث سنیں۔ نمبر دو، فحفظہ، سننے کے بعد اس کو کیا کریں؟ یاد رکھیں، محفوظ رکھیں۔ دوسرا کام کیا کرنا ہے؟ یاد کرنا ہے۔ نمبر تین، حتی یبلغہ غیرہ، یہاں تک کہ وہ کسی اور تک اس کو پہنچا دے۔ یہ تین کام جو کرے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کیا کرے گا اس کو؟ دعا ہے آپ کی، اللہ تر و تازہ رکھے اس کو۔ لہٰذا دینی مجالس میں جب ہم ایک تو نمبر ایک آئیں، ہم دینی مجالس میں آئیں تبھی تو پہلا کام ہوگا، سنیں۔ نمبر دو، اس کو یاد رکھیں۔ یاد رکھنے کی چابی کیا ہے؟ بہت سارے لوگ کہتے ہیں یاد نہیں رہتا ہے۔ یاد رکھنے کی چابی دو چیزیں ہیں، شوق، جستجو، اور دوسرے دھیان سے سننا، دل میں سچی طلب۔ ہر بات کے بارے میں آدمی سوچے کہ اس میں میرا کوئی فائدہ ہوگا، اس میں میرا کوئی فائدہ ہوگا۔ اور دو، ایک آدمی اس کو دھیان سے سنے، اپنا دھیان اس پر لگائے۔ شوق ہوگا تو دھیان بھی ہوگا، شوق ہوگا۔ کوئی آدمی آپ کو خزانے کا راستہ بتائے، آپ دھیان نہیں دیں گے؟ آپ سوچئے،
कोई आदमी आपको बता रहा रास्ता, एक रास्ता बताता हूँ, एक ब्रीफ केस रखा हुआ है उसमें 1 लाख रुपए रखे हुए, वो आपके लिए, और एक ही बार बताऊंगा मैं। आदमी क्या करेगा, एकदम बीवी का फोन आएगा तो भी नहीं उठाएगा। आदमी ध्यान से कब सुनता है, जब दिल में शौक होता है। अपने दिल में शौक पैदा करें, अजमत पैदा करें अल्लाह और उसके रसूल के कलाम की, दीनी मजालिस की। जब दिल के अंदर शौक होगा कि बहुत मुफीद बात मिलने वाली, अब ऐसी ज़बरदस्त बात मिलेगी जो शायद ज़िंदगी में फिर ना मिले, ऐसा अगर आदमी सोचे, हर मजलिस उसके लिए खैर की और याददाश्त की मजलिस बन जाएगी, बात याद रहेगी। जिस चीज़ की अहमियत दिल में होती है उसको आदमी याद भी रखता है। सरसरी सुन लेता है, याद नहीं रहता है। सरसरी सुनता है, याद नहीं रहता। शौक हाफिज़े के लिए चाबी है, याद रखें। तो ये 3 काम करें, इंशाल्लाह बहुत बड़ा फ़ायदा होगा। 5वीं हदीस, 5वां कायदा और उसूल क्या है? दावत के उसूलों में से बुनियादी उसूल क्या है? 4 बातें यहाँ पर कही गई, जिनको 2 बातों में आप जमा कर सकते हैं। बेहतरीन दाई कौन है, बेहतरीन दाई कौन है, और बेहतरीन समझाने वाला कौन है, एक हदीस में जमा कर दिया गया है। आप समझाना चाहते हैं बीवी को, बच्चों को, दोस्त को, बाप को, रिश्तेदारों को, पड़ोसी को, दीन की बात आपको समझाना है, चाहे वो कोई भी, बेहतरीन आदमी कौन है और कायदा उसका क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने 2 सहाबी अबू मूसा अशआरी और मुआज़ इब्ने जबल, इन दोनों को ये कायदा सिखाया। क्या कहा? उदउ अन्नास, लोगों को दावत दो, पहला हुक्म। अब उसमें कायदा बता कैसे दो। आपने कहा वबशिरा वला तुनफिरा, लोगों को खुशखबरी सुनाओ, नफरत मत दिलाओ, उनको रग़बत दिलाओ, उनको नफरत मत दिलाओ। और दूसरा आपने फरमाया वयस्सिरा वला तुअस्सिरा, उनको आसान करो, मुश्किल मत बनाओ। ये 2 बुनियादी उसूल दावत के हैं, 2 उसूल हैं, इसको याद रखिए। नंबर 1, लोगों को रग़बत दिलाना चाहिए, नफ़रत नहीं, यानी दीन में फ़ायदा आप बताएं उसको। एक आदमी है, उसको आप बताएं नेकी करने पर क्या सवाब मिलेगा, आदमी अमल करता है, आप उसको नफ़रत मत दिलाओ, नहीं करोगे तो जहन्नम में डालेगा अल्लाह। क्यों? आप उसको जब रग़बत दिला सकते हो तो नफ़रत क्यों दिला रहे हो? आप वईद की हमेशा जहन्नम ही की बातें लोगों के सामने करते रहें, देखो तुम लोग दीन पे नहीं चलोगे, जहन्नम में जाओगे, दिलों में नफ़रत पैदा होती है। अल्लाह के बारे में दिलों में आएगा कि अल्लाह ताला कैसा है, खाली अजाब ही देता है, ये नहीं किए तो अजाब, वो नहीं किए तो अजाब, ये नहीं किए तो सज़ा, दुनिया में अजाब, आखिरत में अजाब। नफ़रत मत दिलाओ, उनको रग़बत दिलाओ, खुशखबरी सुनाओ, ये नेकी करोगे दुनिया में भी फ़ायदा होगा, आखिरत में इतना इनाम मिलेगा, ये नहीं काम करोगे अल्लाह ताला राज़ी होगा, ये काम देखो इसमें ये नेकी है, इसका इतना बड़ा फ़ायदा है, इसकी इतनी बड़ी फजीलत है। रग़बत दिलाओ, दीन पे चलने में ये फ़ायदा है, दीन पर चलना इतना अच्छा है, उनको रग़बत दिलाओ, उनके साथ बात करो ऐसे अंदाज में कि उनका दिल आपके करीब आए, डांट डपट के ज़रिए से नहीं, नरमी, अखलाक, इकराम के ज़रिए से बात करो, रग़बत दिलाओ, खुशखबरी सुनाओ, नफ़रत मत दिलाओ। पहला कायदा, यानी इसमें आप अगर उसको एक जुमले में अगर उसको आप समअप करेंगे तो मतलब ये है, आप उसके जज्बात की रियायत करो। किसी से बात करो, आप उसके जज्बात को ठोकर मत लगाओ, उसके जज्बात को ठेस मत पहुंचाओ, उसका इंसल्ट करके दावत मत दो। अगर आप उसको उसका दिल दुखा के दावत दोगे, आपकी बात वो नहीं मानेगा, लेकिन इकराम के साथ दावत दोगे मानेगा, नरमी के साथ दावत दोगे वो मानेगा, उसको खुशखबरी सुनाओगे, रग़बत दिलाओगे, फजाइल सुनाओगे, उसके दिल में जज्बा करने का पैदा होगा, नफरत पैदा नहीं होगी। नंबर 1। नंबर 2, आसानी करो, मुश्किल नहीं, ऐसी बड़ी बड़ी बातें मत बयान करो जो उसकी समझ से बाहर हों, ऐसी बातें, ऐसी मिसालें मत दो जो उसकी समझ में नहीं आती, ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल मत करो जिसके लिए उसको डिक्शनरी लेके बैठना पड़े। आसान ज़ुबान, आसान मिसालें और
اس کے لیے ایسی چیزیں دین کی بتاؤ جو اس کے لیے سمجھنے میں آسانی ہو، آسانی پیدا کرو سمجھنے کے اعتبار سے۔ اس قاعدے کو اگر آپ آسانی کے ساتھ بیان کرو تو مطلب یہ ہے کہ اس کی عقل اور اس کی ذہنی سطح کی رعایت کرو۔ دو قاعدے دعوت کے، نمبر ایک، اس کے جذبات کو ٹھیس مت پہنچاؤ، بس سلوکی کر کے دل مت توڑو اس کا۔ دو، اس کی عقل کی رعایت کرو، جو لیول اس کا ہے اس لیول سے بات کرو، اونچی اونچی بات کہہ کے اپنا دبدبا اس پہ تم ڈال سکتے ہو لیکن تم اس کو سمجھا نہیں سکتے، تو سمجھانے کے اعتبار سے آسانی کرو۔ تو یہ دعوت کا اصول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، رغبت دلانا، آسانی سے سمجھانا، رغبت دلانا اور آسان کرنا، یہ دعوت کا بہترین اصول ہے۔ آدمی مانے گا بھی سمجھے گا بھی، آپ کیا چاہتے ہیں وہ مانے اور کیا چاہتے ہیں سمجھے۔ سمجھنے کے لیے آسان کرنا پڑے گا، ماننے کے لیے رغبت دلانی پڑے گی، یہ دونوں چیزیں دعوت کے بنیادی اصول ہیں۔ اس کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ نمبر 6، تبلیغ کا فائدہ کیا ہے، اور اس میں ایک بہت بنیادی قاعدہ بیان کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رب حامل فقہ الى من هو افقه منه ورب حامل فقہ ليس بفقیہ۔ بہت سے فقہ کی بات، فقہ کی بات، حکمت کی بات، دین کی گہری سمجھ والی بات، بہت سے فقہ کی بات کے حامل، اس کو لے کر جانے والے، مجلس میں دین کی بات سنی اور بہت بڑی وزڈم کی بات، جیسے حدیث آپ سن رہے ہیں ہم لوگ، بہت حکمت کی بات سنی اور اس کو لے گیا، بہت سے فقہ کی بات کے حامل اسے کسی ایسے شخص تک پہنچا دیتے ہیں جو ان سے زیادہ فقیہ ہوتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اس مجلس میں ایک آدمی ہے بہت زیادہ سمجھ میں نہیں آتا، لیکن یاد رہتا ہے، اس نے یہاں جو سنی ہوئی بات تھی اس کو یاد رکھا، اور یاد رکھنے کے بعد وہ باہر اس کو لے گیا کسی ایسے انسان تک جو اس مجلس میں نہیں آیا، اس نے حدیث نہیں سنی، اس نے لے جا کر کہا کہ میں نے ایک مجلس میں یہ بات سنی ہے اور دیکھو ایسی بات تھی، اس کے سامنے بیان کی، اس نے سنا، کہا کتنی زبردست بات ہے، کہا کیا زبردست ہے بھائی، دیکھو اس میں یہ ہے اور یہ ہے اور یہ ہے، اس میں اتنی ساری باتیں چھپی ہوئی ہیں۔ یہ آدمی ایسا ہے جیسے وہ بیج لے گیا اور لے جا کر اس نے کسی زرخیز زمین میں اس کو بو دیا، اس کے پاس کوئی ایسی زمین نہیں تھی لیکن اس نے کسی اور کی زمین میں اس کو بویا، اس بیج سے کیا ہو گئے، لہلہاتی فصل نکلی، پیڑ اس سے نکلا اور بڑے پھل اس کو ملے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ پہلی مرتبہ سننے والا آدمی اتنا زیادہ سمجھدار نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ لے جا کر کسی اور تک پہنچاتا ہے جو اس سے اور زیادہ اس بات کا فائدہ اٹھاتا ہے اور گہرائی کے ساتھ اس کو سمجھنے والا ہوتا ہے۔ تو کہا کہ رب حامل فقہ الى من هو افقه منه، کہ بہت سی حکمت کی بات کے لے جانے والے اس کو ایسوں تک پہنچا دیتے ہیں جو ان سے بھی زیادہ اس کو سمجھنے والے ہوتے ہیں، اور ورب حامل فقہ ليس بفقیہ، اور بہت سی حکمت کی بات لے جانے والے خود فقیہ نہیں ہوتے ہیں، خود اتنے زیادہ سمجھدار نہیں ہوتے ہیں۔ لہٰذا دو باتیں سمجھ میں آئیں، علم کے نقل کے اعتبار سے اور علم کے فائدہ اٹھانے کے اعتبار سے دو لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جس کی یادداشت بہت پکی ہے اور دوسرا وہ جس کی سمجھ بہت گہری ہے۔ علم کے اعتبار سے دو لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جس کا حافظہ بہت اچھا ہے، دو وہ جس کی استنباط کی صلاحیت بہت اچھی ہے، وہ اس بات کی سمجھ اور گہرائی تک جا کر اس میں سے بہت ساری باتیں نکال سکتا ہے۔ ایک کو کہتے ہیں حافظ اور دوسرے کو کہتے ہیں فقیہ، امت میں ان دونوں کا ہونا ضروری ہے۔ حفاظ کیا کرتے ہیں؟ احادیث کی حفاظت کرتے ہیں، اور فقہا کیا کرتے ہیں؟ ان میں سے احکام کا استنباط کرتے ہیں۔ لہذا حدیث کے نقل کرنے کے لیے کسی کا فقیہ ہونا شرط نہیں ہے، اسی لیے کہا ورب حامل فقہ ليس بفقیہ، فقہ کی بات لے جانے والے بعض اوقات خود فقیہ نہیں ہوتے ہیں۔ ایک آدمی خود اتنا زیادہ انٹیلیجنٹ نہیں ہے، میموری اس کی اچھی ہے،
उस बात को याद करके ले गया और एक गहरी समझ रखने वाले आदमी को पहुंचा दिया, अब वो उससे अहकाम इस्तेमाल करेगा। इन दोनों तबकात का होना ज़रूरी है। कभी ऐसा होता है कि एक आदमी में दोनों सलाहियतें होती हैं, वो हाफिज़ भी होता है और फ़कीह भी होता है, लेकिन कभी ऐसा होता है कि हाफिज़ होता है फ़कीह नहीं होता है। किसी में इस्तिंबात की बहुत बड़ी सलाहियत होती है, याददाश्त उतनी पुख्ता नहीं होती है, समझ गहरी होती है। तो ये दोनों तबकात ज़रूरी हैं। लिहाजा अगर आपके पास गहरी समझ नहीं भी है, अगर आपका हाफिज़ा अच्छा है, तो आप उसको महफूज करके किसी तक पहुँचा दें जो गहराई के साथ समझने वाला हो, जितना फ़ायदा वो उठाएगा सब आपके नामे आमाल में आएगा, क्योंकि सप्लाई करने वाला कौन है? ये इसने पहुंचाया, उसने उसको परवान चढ़ाया, तो इसका सवाब इसको भी मिलेगा। तो इस हदीस से और भी बहुत सारी बातें निकल सकती हैं, इतना काफ़ी है। इस हदीस को इमाम तिर्मिदी ने रिवायत किया है और यह हदीस सही है। नंबर 7, वाकई आप देख रहे हैं कि हदीस कितनी ज़बरदस्त है, एक एक हदीस में कई बातें आ जाती हैं। हमारे नबी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सलाहियत दी थी कि आप एक जुमले में बड़ी बात कहते हैं। नंबर 7, वाकई कामयाब इंसान कौन है? वाकई कामयाबी किसको कहते हैं? 3 चीज़ें हैं, अगर इंसान में जमा हो जाएं तो दुनिया का सबसे कामयाब इंसान है। 3 चीज़ें अगर उसमें जमा हो जाए, दुनिया और आखिरत दोनों के एतबार से कामयाब है। नंबर 1, देखिए हदीस क्या है, आपने फरमाया, अफलहा मन हुदिया इलल इस्लाम व कान ऐशुहु कफाफन व कुन व कन कन बिही, और बाद रिवायत में कन अल्लाह बिमा आता। कामयाब हो गया वो इंसान जिसे इस्लाम की हिदायत मिली है। मालूम है कामयाबी की पहली सीढ़ी और बुनियादी शर्त क्या है? इस्लाम। इस्लाम नहीं, दुनिया का सब कुछ है कामयाब नहीं, इसलिए शुक्र करना चाहिए अल्लाह का। आज हम लोग क्या करते हैं, अफसोस, ए अल्लाह मोटर गाड़ी नहीं, ए अल्लाह अच्छा घर नहीं, ए अल्लाह फलानी चीज़ नहीं, खूबसूरत नहीं, और बड़ा मेरे पास ओहदा नहीं। हम ये चीज़ें देखकर इस पर रोते हैं, अफसोस करते हैं, दूसरों को देखकर हमारी राल टपकती है, वो भी बाज़ औक़ात कुफार और मुशरिकीन को देखकर। हमारे दिल में बात आना चाहिए, मेरे पास सबसे पहली बुनियादी चीज़ क्या है? इस्लाम। कामयाबी की पहली सीढ़ी और बुनियादी शर्त इस्लाम। इस्लाम नहीं तो कामयाब नहीं, चाहे दुनिया का सब कुछ उसके पास हो। इस्लाम उसके पास है, दुनिया का कुछ भी नहीं उसके पास, वो कामयाब है। क्यों? दुनिया में इज्जत, अल्लाह की नुसरत और आखिरत में जन्नत इस्लाम में है। नंबर 1 कहा कि अफलहा मन हुदिया इलल इस्लाम, कामयाब हो गया वो इंसान जिसे इस्लाम की हिदायत नसीब हुई। नंबर 2 वकान ऐशुहु कफाफन, और उसकी कमाई उसका रिज्क कफाफ वाला था। कफाफ काफ़ी, ना ज़रूरत से कम ना ज़रूरत से ज़्यादा। कफाफ किसको कहते हैं? जितना चाहिए था उतना मिला। अब इससे ज़्यादा सक्सेस कुछ है कि एक इंसान की हाजत के मुताबिक उसको मिल जाए जो भी रिज्क, लिबास, खाना पीना और दवाई और जो भी ज़रूरियात उसकी हैं, उसका रिज्क कितना था? न ज़रूरत से कम न ज़रूरत से ज़्यादा, जितना चाहिए था अल्लाह ने उसको ठीक ठाक दे दिया, तो रिज्क भी उसको। दुनिया का सबसे बड़ा मसला क्या है? दरगाह पर क्यों जा रहा बाबा? दुकान नहीं चल रही, चोरी, डकैती, खयानत, झूठ, मिलावट, धोखा, किस मैदान में? माल, रिज्क। इबादत का ज़ाय करना किस वजह से है? रिज्क की वजह से। ये रिज्क है जिसकी वजह से एक इंसान कितने सारे गुनाह करता है। अगर आदमी को अपनी ज़रूरत के बक़दर रिज्क मिल जाए, ये दुनिया की कामयाबी है। जितना रिस्क चाहिए था अल्लाह ने दे दिया। नंबर 3 वक़न अभी, जितना रिस्क अल्लाह ताला ने उसको दिया था उस पर वो राज़ी भी रहा। ये बड़ा मसला है। मसला कहाँ आता है? कनाअत, कि एक इंसान अल्लाह के दिए हुए पर शिकायत ना करे और महरूमी का एहसास उसके दिल में ना हो।
ورنہ اگر محرومی کا احساس آدمی کے دل میں ہے تو کروڑ پتی ہو کے بھی وہ بھکاری ہے، کیونکہ فقر کیا ہے؟ احساس فقر اصل فقر ہے. اصل فقر کیا ہے؟ فقر کمی کا احساس. ایک آدمی کروڑ پتی ہے اور اس کو لگ رہا میرے پاس جتنا چاہیے اتنا نہیں ہے، تو سکھی ہے دکھی؟ اور ایک آدمی ہے جتنا کھا پی کے اس کا پیٹ بھر گیا، بیوی کھائی، بچے کھائے، وہ کھا لیا، گھر میں سب سیر ہو کے کھا لیے، سو گئے، الحمدللہ اللہ نے جتنا بھوک تھی کھلا دیا، یہ آدمی سکھی ہے؟ ایک دم ڈکار لے کے سو گیا اور خراٹے لے رہا، پڑوسی جاگ رہا ہے. بتائیے سکھ کیا ہے؟ قناعت میں ہے کہ جتنا اللہ نے دیا ہے آدمی اس میں اللہ سے راضی رہے، شکایت نہ کرے، اور اس کے دل میں محرومی کا دکھ نہ ہو، قناعت ہو اس کے اندر، اللہ نے جو بھی دیا بہت دیا. ایسا آدمی کیا ہے؟ یہ راجہ ہے، یہ بادشاہ ہے. اور جس کے پاس کروڑوں سے ہیں لیکن اندر سے کمی کا احساس ہے، یہ فقیر ہے، چاہے اس کے پاس کتنا ہی کیوں نہ ہو. تو تین باتیں گنائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. نمبر ایک، کامیاب ہونے کے لیے کیا ہے؟ آخرت کی کامیابی، اسلام. نمبر دو، دنیا کی کا مسئلہ سب سے بڑا کیا ہے؟ رزق. اور نمبر تین، سائیکولوجیکل پرابلم. سارے دواخانے بھرے کیے ہوئے ہیں، ایسیڈیٹی بڑھ رہی ہے، بی پی بڑھ رہا، شوگر بڑھ گئی، ہارٹ کا مسئلہ، یہ سارے مسائل بڑھنے کی اصل وجہ کیا ہے؟ ٹینشن، سٹریس، ٹینشن، ڈپریشن، یہ سارے جو مسائل ہیں کیوں ہیں؟ بڑا مسئلہ اس میں رزق کا ہے. بڑا مسئلہ کس کا ہے؟ رزق کا ہے. تجارت چلے گی کہ نہیں چلے گی، کمپٹیشن ایسا ہو رہا ہے، میرا دوسرا جو ہے کمپٹیٹر آگے جا رہا ہے، میرا کیا ہوگا اگر جاب چھوٹا تو کیا ہوگا؟ ٹینشن جتنا ہے اس پر قناعت نہیں ہے. اللہ نے جو دیا بہت دیا، اگر ایسا آدمی سوچے تو اس کا بہت سارا ٹینشن ختم ہو جائے گا، لیکن لالچ انسان کو ہلاک کرتی ہے، آگے حدیث آئے گی. تو قناعت آدمی کو سکھ دیتا ہے، اللہ نے دیا. قناعت کا یہ مطلب نہیں کہ آپ آگے اور نہ بڑھیں، رک جائیں. قناعت کا مطلب یہ ہے جہاں تک اللہ لایا شکر کریں، محرومی کا احساس اندر نہ ہو، شکایت اس کے دل میں نہ ہو، وہ اللہ سے خوش رہے، اللہ تو نے جو بھی دیا بہت دیا، اس کو قناعت کہتے ہیں. تو نمبر ایک اسلام، نمبر دو بقدر حاجت رزق، اور نمبر تین کیا ہے؟ قناعت. یہ تین چیزیں آدمی میں جمع ہو جائیں، آخرت کی کامیابی، مادی کامیابی، روحانی کامیابی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تینوں چیزیں چاہیے نا آدمی کو. آخرت کی کامیابی اسلام ہے، دنیا میں مٹیریل سینس میں کیا ہے؟ رزق. اصل مسئلہ رزق مل گیا بس خوش ہے وہ آدمی. اور نمبر تین سائیکولوجیکل پرابلم، قناعت کے ذریعے سے وہ حل ہو جائے گا. یہ تینوں چیزوں کا حل اللہ تعالیٰ نے ان تین جو ہے نعمتوں میں دیا ہے، اسلام اور رزق، کفاف اور قناعت. نمبر آٹھ، اس حدیث کو امام الطبرانی اور حاکم نے روایت کیا ہے. نمبر آٹھ، بڑی نعمتیں کیا ہیں جن کے بارے میں اکثر انسان غلطی کرتا ہے، جن پر دھیان دینا چاہیے؟ وہ کون سی نعمتیں ہیں جن کو آدمی اکثر ضائع کر کے ناکام ہوتا ہے، جس کے بارے میں شیطان انسان کو دھوکے میں ڈالتا ہے؟ دو اپرچونٹیز کیا ہیں، دو مواقع کیا ہیں؟ دیکھیں سکسیزفل آدمی کون ہے؟ جو موقع ضائع نہ کرے. کامیاب انسان کے بارے میں آپ اگر ایک جملے میں کہنا چاہیں واقعی کامیاب انسان کون ہے، اس کی بنیادی صفت کیا ہے، ایک جملے میں اگر بولنا ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں کامیاب انسان وہ ہے جو موقع ضائع نہ کرے. ساری کامیاب ناکامی کی جڑ یہ ہے، موقع ضائع کر دینا. دنیا کی زندگی تھی، موقع ضائع کر دیا، قبر میں پہنچ گیا اور وہاں اللہ سے وقت مانگ رہا ہے، موقع ضائع کر دیا. دنیاوی اعتبار سے نکاح کا پیغام تھا، سوچتا رہا سوچتا رہا، اس کو دوسرا رشتہ آ گیا، چلا گیا. دنیا کے اعتبار سے تجارت کے لیے سوچتا رہا، وقت ضائع کر دیا، موقع نکل گیا. پڑھائی کا زمانہ نکل گیا، تجارت کا دور نکل. آدمی مواقع ضائع کرتا ہے، اس سے ناکام ہوتا ہے. دنیا میں موقع ضائع کرنا ناکامی کی بنیاد ہے.
چاہے وہ دین کے اعتبار سے ہو یا آخرت کے اعتبار سے، دنیا کے اعتبار سے یا آخرت کے اعتبار سے، دین کے اعتبار سے ہو یا دنیا کے اعتبار سے. اور یہ دو موقع کون سے ہیں جو بنیادی ہیں، جو نعمتیں ہیں آدمی جن کے بارے میں لاپرواہ ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ہیں جن کے بارے میں بہت سے لوگ دھوکے میں ہیں. مغبون، تجارت میں لاس ہونے والا، تجارت میں دھوکا کھانے والا، جس کو کوئی بیوقوف بنا کے کمتر چیز بیچ دے زیادہ پیسے میں، یا الٹا کر دے، اس کی مہنگی چیز خرید لے کم پیسے میں اور اس کو دھوکا دے دے، تو یہ کیا ہے؟ مغبون، دھوکا کھانے والا. دو نعمتیں ہیں جن کے بارے میں انسانوں کی یعنی کثیر جو ہے تعداد کیا ہے، دھوکے میں، بہت سارے لوگ دھوکے میں ہیں. وہ دو نعمتیں کیا ہیں؟ الصحت والفراغ، صحت مندی اور فارغ وقت، صحت اور فراغت. صحت مال سے زیادہ قیمتی ہے. بچپن میں انسان کمزور ہوتا ہے، بڑھاپے میں انسان کمزور ہو جاتا ہے، جوانی کی عمر میں آدمی کے پاس صحت ہوتی ہے. اگر آدمی کے پاس صحت نہ ہو، جسم اس کا ساتھ نہ دے، تو دل کی نیت کے باوجود کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، ثواب تو مل جائے گا لیکن نتائج نہیں نکلتے ہیں. آدمی چاہتا ہے دین کے لیے کچھ کرے، مثلاً اس کے پاس صحت ہے، بہت سارے نیک کام کر سکتا ہے، مسجد کی تعمیر میں وہ پتھر اٹھا رہا ہے، ڈھو رہا ہے، کیا کچھ نہیں کر سکتا ہے. وہ دین کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے میدان جنگ میں کھڑا ہو سکتا ہے. وہ چل پھر کر لوگوں کے کام، بیواؤں کے کام آ سکتا ہے، یتیموں کے کام آ سکتا ہے، غربا اور فقراء کے لیے بھاگ دوڑ کر سکتا ہے، وہ بہت ساری نیکیاں کر سکتا ہے، اس لیے کہ جسم ساتھ دیتا ہے. لیکن اگر بیمار ہو جائے یا بڑھاپا آ جائے، اب جسم ساتھ نہیں دیتا ہے. چاہت دل میں ہے لیکن بدن قوی نہیں ہے، بدن کمزور ہے، تو بیماری میں آدمی لاغر ہو جاتا ہے، چاہ کے بھی نہیں کر پاتا ہے. دو، فراغت، فارغ وقت. وقت بہت قیمتی ہے، وقت ایک بار چلا گیا واپس نہیں آئے گا. پیسہ دے کر بھی آپ واپس لا سکتے وقت کو؟ نہیں. اپنی گھڑی آپ پیچھے کر سکتے لیکن وقت واپس سے حاصل کریں گے آپ؟ نہیں. وقت بہت قیمتی نعمت ہے، ایک بار وقت چلا گیا. جیسے بہت سارے لوگ آج جو ہے بڑھاپے میں ہیں، اس کو پوچھیے آپ کو کیا چاہیے، پیسہ اور جوانی، دونوں میں سے کیا چاہیے؟ واپس آپ پیچھے جوانی میں چلے جائیں یا آپ کو کروڑوں روپے دیے جائیں؟ وہ اگر نہیں، کروڑوں نہیں چاہیے، واپس سے جوانی مل جائے، وہ موقع مجھ کو مل جائے، وہ عمر مجھ کو مل جائے، وہ وقت مجھ کو مل جائے جو میں نے ضائع کر دیا ہے. فارغ اوقات آدمی کے پاس بعض اوقات ہوتے ہیں، کھیل کود میں وہ ضائع کر دیتا ہے. اسکول کے بچے آپ دیکھیے، کالج کے نوجوان دیکھیے، آپ اوقات اپنے برباد کر دیتے ہیں. امتحان کا وقت آتا ہے، افسوس ہوتا ہے، میں نے سال ویسٹ کر لیا، پڑھائی نہیں کی، اب کاپی کر کے بھی پاس ہونے کے موقع نہیں دکھتا ہے، اب کامیاب نہیں، اب موقع چلا گیا، فیل ہو گیا، زندگی بھر کے لیے ناکام ہو جاؤں گا. جو فارغ وقت میرے پاس تھا وہ میں نے ضائع کر دیا. ایک آدمی کے پاس وقت فارغ ہے، ذمہ داریاں اس پر اتنی زیادہ نہیں ہیں، وہ تلاوت کر سکتا ہے، دین کا علم حاصل کر سکتا ہے، عبادات کر سکتا ہے، لیکن پھر دھیرے دھیرے ذمہ داریاں اس پر آنی شروع ہوتی ہیں اور وہ ذمہ داریوں میں جکڑتا چلا جاتا ہے، اور اتنا جکڑ جاتا ہے کہ بہت ساری نیکیاں نہیں کر پاتا ہے، چاہ کے بھی نہیں کر پاتا ہے. سوچتا ہے کہ میرے پاس ایک زمانے میں وقت تھا، میں نے ویسٹ کیا، کبھی ٹی وی دیکھنے میں، کبھی انٹرنیٹ پر ٹائم پاس کرنے میں، کبھی اور فضولیات میں، پکنک میں، لیکن آج میرے پاس وہ وقت ہوتا تو میں آج سمجھ میں آیا کہ یہ صحیح ہے، لیکن آج میرے پاس وقت نہیں ہے، مجھ کو یہ کرنا چاہیے لیکن وقت نہیں ہے. ذمہ داریاں اتنی ہیں، بیوی، بچے، ماں باپ، بھائی بہن، ان سب کی ذمہ داری میرے اوپر ہے، کمپنی بڑی ہو گئی، اتنا سب کچھ ہو گیا، وقت اب میرے پاس نہیں ہے، اب چاہ کے بھی نہیں کر سکتا. کامیاب انسان وہ ہے جو دو چیزوں پر دھیان دے اور ان دو چیزوں کو صحیح استعمال کرے، صحت مندی اور فراغت، ان کو ضائع نہ کرے. ناکام انسان وہ ہے
جو اپنے وقت کو برباد کریں اور صحت کے زمانے کو غفلت میں ڈال دے, اس میں گزار دے. صحت کے وقت کو صحیح استعمال کیجیے. آج صحت ہے کل بڑھاپا آئے گا, کل بیماری آئے گی, نہیں کر پائیں گے. آج تھوڑا سا وقت اگر مل جاتا ہے صحیح استعمال کیجیے, برباد مت کیجیے اس کو. صحت اور فراغت, ان کو صحیح استعمال کرنے والا کامیاب, ان کو غلط استعمال کرنے والا ناکام. اسلام کی ڈکشنری میں ایسا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روشنی میں یہ ہے, کامیاب ہو جو اپنی صحت اور اپنے وقت کو صحیح استعمال کرے, اپنے جسم کو اور اپنے وقت کو, اور ناکام وہ ہے جو اپنی صحت کو اور اپنے فارغ وقت کو غلط استعمال کرے. یہ ناکام ہے. ٹائم اینڈ ہیلتھ, یہ دو کامیابی کی بنیادی چیزیں ہیں. اس حدیث کو امام البخاری نے روایت کیا ہے. حدیث نمبر 9, مسارعت, جلدی کرنا, احتیاط کرنا, یا اس کو آپ کہہ سکتے ہیں احتیاط والا مزاج انسان کا ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل, جو ڈرتا ہے وہ راتوں رات سفر پہ نکل جاتا ہے, رات کے پہلے حصے ہی میں سفر پہ نکل جاتا ہے, اور جو رات میں جلدی نکلتا ہے سفر پہ, راتوں رات سفر پہ نکل جاتا ہے, وہ صحیح سلامت منزل پہ پہنچتا ہے. کیا بتایا جا رہا ہے اس حدیث میں؟ عرب میں عام طور سے فجر کے قریب کا جو وقت ہوتا تھا, ڈاکو اور جو لٹیرے ہوتے تھے اس وقت میں قافلوں کی غفلت دیکھ کر ان پر حملہ کرتے تھے. سوئے ہوئے ہیں, غفلت میں ہیں, ان پہ حملہ کر دیتے تھے, لوٹ لیتے تھے. تو جن لوگوں کو صحیح سلامت پہنچنا ہوتا تھا وہ لیٹ اپنا سفر شروع نہیں کرتے تھے, وہ کیا کرتے تھے, رات کے پہلے حصے میں سفر شروع کر کے منزل پہ پہنچنے کی کوشش کرتے تھے, محفوظ جگہ پر پہنچنے کی کوشش کرتے تھے. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ جس کے مزاج میں احتیاط ہو وہ وقت سے پہلے اپنا سفر شروع کرتا ہے تاکہ صحیح وقت پر منزل پہ پہنچ جائے. آج آدمی, یہ قاعدہ بنیادی قاعدہ ہے, آپ کی ٹرین اگر 10 بجے کی ہے, میں درس نہیں بول رہا ہوں, ٹرین بول رہا ہوں, آپ کی ٹرین اگر 10 بجے کی ہے اور آپ کے گھر سے لے کے پلیٹ فارم تک ٹائم آپ کو آدھا گھنٹہ لگتا ہے, آپ کب نکلیں گے گھر سے؟ 9:45 نہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ اگر آپ 9:45 نکلیں گے تو پہنچیں گے کتنے بجے؟ 10:15. تو ٹرین نہیں ملے گی, ٹرین کا دھواں ملے گا آپ کو. اب جس آدمی کو واقعی احتیاط ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے, ٹرین 10 بجے چھوٹتی ہے, میں 10 بجے اگزیکٹلی پہنچوں وہاں پہ, 10 بجے چھوٹتی ہے تو 10 بجے پہنچو, نہیں, کیا کرتا ہو, 9:45 کم سے کم کیا ہونا چاہیے, ہونا چاہیے کچھ بھی نکلنے کے لیے, پھر کتنا ہونا چاہیے, اور آدھا گھنٹہ پہلے نکلو. کیوں؟ راستے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, ٹریفک جام ہو سکتا ہے, اچانک کچھ بھی گڑبڑ ہو سکتی, لہذا کیا کروں, تھوڑا احتیاط والا وقت برتوں, احتیاط پکڑ کے چلو. تو جس انسان کے مزاج میں احتیاط ہوتا ہے وہ آدمی برابر ٹرین اس کو ملتی ہے. من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل, چاہے آخرت کا سفر ہو یا دنیا کا, ایک انسان جب احتیاط کرتا ہے اور نقصان سے ڈرنے کے اعتبار سے, نقصان سے بچنے کے سارے راستے اختیار کر لیتا ہے, ایسا آدمی منزل پر پہنچتا ہے. جو لاپرواہی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے ایسا آدمی منزل پہ نہیں پہنچتا ہے, ٹھوکریں کھاتا ہے, مواقع ضائع ہو جاتے ہیں. جو آدمی سوچتا ہے کچھ نہیں ہوتا ہے, دیکھیں گے بعد میں کریں گے, ابھی تو بہت وقت ہے, کتنے لوگ اس طرح سے زندگی گزار دیتے ہیں, ارے ابھی زندگی باقی ہے, نماز پڑھنا ہے, نیک بننا ہے, ہاں قرآن سیکھنا ہے, ابھی بہت وقت ہے. کتنے لوگوں کے 30-30 سال ہو گئے آج تک قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے, میں 30 کہہ رہا ہوں, 60 والے بھی ہوں گے, ہے کہ نہیں؟ انہوں نے بچپن میں سوچا دیکھیں گے بعد میں, جوانی میں سوچا بعد میں, ہوتے ہوتے بڑھاپا آ گیا, آج تک قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے. کتنے لوگ ہیں آج تک ان کو پوری نماز معلوم نہیں ہے, کتنے لوگ ہیں جو آج بھی کھڑے کر کے مجمع سے پوچھا جائے توحید بتاؤ
आज तक नहीं मालूम है, वो बता नहीं सकते वाकई तौहीद क्या है, सीखी नहीं। क्यों नहीं सीखी? आज नहीं कल, कल नहीं परसों, टालते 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 उम्रें निकल गई। अब इतनी उम्र में पहुंच गए हैं कि पूछने को शर्म आती है कि किसी से जाके मैं पूछूं तौहीद क्या है, जनाजे की नमाज कैसे पढ़ी जाए, या फलानी दुआ क्या है, नहीं सीखा उसने। लिहाजा जो आदमी जिसको डर होता है, जैसे मसलन एक आदमी उसको मौत का डर है, हो सकता है मौत आ जाए, कहे मौत तो बुढ़ापे में आती है, ऐसा सोचने वाला कभी कामयाब नहीं होता है। क्यों? इसलिए कि मौत जवानी में भी आ जाती है। अगर आदमी ऐसा सोचे कि देखो भाई गारंटी नहीं है, KGN कोई गारंटी नहीं, जिंदगी की कोई गारंटी नहीं, बुढ़ापे में नहीं जवानी में भी मौत आ सकती है, लिहाजा मैं आज, मैं 60 में नहीं, हदीस में तो आया ना कि मेरी उम्मत की उम्रें 60 और 70 के बीच में और बहुत कम है जो उसको पार करेंगे, लेकिन ये नहीं कहा गया कि 60 से पहले कोई मरेगा नहीं, ये नहीं कहा। उससे पहले अगर मौत आ गई तो आदमी एहतियात का पहलू इख्तियार करे, भाई हो सकता है 40 में मौत आ जाए, आजकल तो वैसे भी 40 में आदमी जा रहा है, इतनी बीमारियां हो चुकी, आदमी एहतियात करे, अपनी नेकियों को, अपने अजायम को, अपनी खैर को बुढ़ापे के लिए उठा के न रखे। वो क्या करें, ये सोचे हो सकता है उससे पहले मेरी मौत आ जाए, जो मैं कर लूँ आज कर लूँ, मालूम नहीं कल मौका मिले ना मिले, ये एहतियात करने वाला है। जो आदमी ट्रेन के बारे में करता है, आखिरत के बारे में नहीं करता है। फ्लाइट अगर है, क्या करता है आदमी, लिखा हुआ होता है 1 घंटा पहले पहुँचना चाहिए, आदमी 1.5 घंटा पहले जाके, क्योंकि टिकट बहुत महंगा है, अगर फ्लाइट चली गई 5,000 जाएंगे, कभी 10,000 भी होते हैं, और सऊदी का है तो 4 घंटे पहले जाना चाहिए, क्यों, एहतियात। अरे 4 घंटे पहले क्यों, कभी रश होता है फ्लाइट, कभी एयरपोर्ट पे रश होता है, हो सकता है देर हो जाए, कभी ट्रैफिक जाम होता है, कभी कुछ भी हो सकता है, फ्लाइट छूट सकती है। फ्लाइट छूटने का डर इतना है कि आदमी वक्त से पहले पहुंचता है, वक्त से पहले निकलता है, एहतियात बरतता है। जन्नत छूटने का डर है क्या नहीं है? जन्नत छूटने का डर, जन्नत खोने का, फ्लाइट खोने का डर है ना, ट्रेन खोने का डर है, लेकिन जन्नत खोने का डर क्यों नहीं है? जिसको जन्नत खोने का डर होगा वो अपनी जवानी ही से शुरू कर देगा, जैसे होश संभाला आखिरत की तैयारी शुरू कर दी, अपनी नेकियों को, अपनी तैयारी को बुढ़ापे के लिए मुअख्खर ना करें। आज जो किया किया, आज जो किया, अब कितने नौजवान हैं, पाबंदी से नमाज पढ़ूंगा, जॉब लगने दो खाली है। कितने लोग हैं, हज को जाऊंगा, रिटायर तो होने दो, बस सीधा हज को जाऊंगा, बेटी का निकाह होने दो, मौत आ जाती है। तो मालूम यह हुआ कि जो एहतियात करने वाला आदमी है वो अपना सफ़र जल्दी शुरू करता है आखिरत का, जैसे दुनिया वाला होता है। इस हदीस को इमाम अत-तिर्मिज़ी और हाकिम ने रिवायत किया है, और इससे मालूम होता है कि इंसान के मिजाज में अगर एहतियात हो, ख़तरा उसको महसूस होता है, तो ऐसा आदमी मंजिल पर पहुंचने में जल्दी करता है, इसको मुसारात कहते हैं, जल्दी करना, मुअख्खर नहीं करना। टालने वाला आदमी फेल होता है। जो आदमी टालता रहता है मौका चला जाता है। टालने वाला मत बनिए, जल्दी करने वाला बनिए, ताकि आदमी वाकई नफ़ा पाए, ताकि कामयाब हो जाए। नंबर 10, अपनी इस्तेदाद पर ध्यान देना। देखा देखी दूसरों से कंपटीशन करके हिम्मत नहीं हारना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुदु मिनल अमली मा तुतीकून, खुदु मिनल अमली मा तुतीकून। आप देखिए एक एक हदीस कितनी ज़बरदस्त है, ऐसी सोचिए यानी कितनी सारी हदीसें हैं, सैकड़ों हदीसें ऐसी हैं, लेकिन चूंकि हम लोग दूसरी चीज़ें पढ़ते रहते हैं और हदीसों से हमारा वो शगफ नहीं है, तो हम वाकई फ़ायदा नहीं उठा पाते। नियत कीजिए कि जितनी हदीसें हम इस किताबचे में मौजूद हैं हम सबको याद करेंगे इंशाल्लाह, वाकई इंशाल्लाह। बहुत सारे इंशाल्लाह ऐसे जोश में बोलता है लेकिन सोचता कहाँ तू करेगा, खामखा बोल तो दिया,
इंशाल्लाह बोला ना, आदमी के दिल में क्या आता है, कसम थोड़ी ना खाया, इंशाल्लाह बोला हो भाई। खुदो मिनल अमल मा तुतीकून, आमाल में से उतना ही अपनाओ जिसकी तुम्हारी ताकत है। एक बहुत बड़ा कायदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करने वालों के लिए दिया है, लेकिन ये फ़राइज़ के लिए नहीं है, ये नवाफिल के लिए है। पहली बात याद रखने की क्या है, ये कायदा फ़राइज़ के लिए नहीं है, किसके लिए है, नवाफिल के लिए। जैसे कोई आदमी कहे देखो हदीस में आया है उतना अमल करो जितने की ताकत है, मेरी ताकत सिर्फ जुहर की नमाज की है, सही है, मेरी ताकत सिर्फ 27वां रोज़ा रखने की है, सही है, नहीं है। यहाँ पर वो बात बयान नहीं की जा रही कि दीन के मामलात में से अल्लाह के अहकाम में, जैसे तुम बाज़ार में जाके फल गाड़ी पर से लेते हो और बाग में जाके फूल चुनते हो, फ़राइज़ में ऐसा तुम नहीं कर सकते, जो अल्लाह ने फ़र्ज़ किया है करना पड़ेगा। ये मामला है नवाफिल में। किसी को देखा कि वो बहुत ज़िक्र करता है, इसको भी जोश आया। किसी को देखा वो सुना कितना कुरान पढ़ता तू, मैं 7 दिन में एक मेरा कुरान का पूरा मुसहफ़ पढ़ लेता हूँ, मुकम्मल हो जाता है। अब इसके दिल में भी क्या आया, 7 दिन में मैं 6 में करूँगा। क्यों, शौक अमल का कम है, जीतने का ज़्यादा है। तो अब दूसरे को देखकर अमल शुरू किया है, नहीं हो पाता, एक दिन पढ़ा और पढ़ते पढ़ते दम दम हो गया, अगले दिन नहीं, अगले दिन फिर क्या किया, जितना खुद कर सकता है उससे भी कम, और तीसरे दिन अमल गायब। जब आदमी आमाल में, मेरी बात याद रखें, जब आदमी आमाल में इतिदाल के बजाय गुलू का रास्ता इख्तियार करता है, गुलू तर के अमल तक ले जाता है। इसको याद रखें, बहुत से लोग जो बेतहाशा अमल करते हैं वो ऐसा होता है जैसे बिजली की कड़क, बिजली थोड़ी देर के लिए चमकती है और उसके बाद फिर वापस से अंधेरा, ऐसा होता है कि वो जोश में आते हैं 15वीं शाबान की रात में इत्र लगा के, जो सबका सर दर्द करने वाला इत्र हो, और एकदम अच्छे कपड़े पहन के आते हैं, 100 रकत नमाज पढ़ा, लेकिन साल भर की भी जमा की जाए तो 100 नहीं होती, बकिया साल भर फराइज गायब होते हैं। ये कोई अमल करने का तरीका नहीं है। आदमी अमल करें, उतना अमल करें जितना वो कर सकता है। भाई मैं कितना कुरान पढ़ सकता हूँ, रोज़ाना मैं एक सफ़ा पढ़ सकता हूँ, पड़ोसी 10 सफ़े पढ़ता है, उसको मत देख, तेरी ताकत कितनी है, इमाम अल बुखारी ऐसा करते थे, इतनी इतनी हदीसें, तेरी कितनी ताकत है, सलफ इतनी इतना इतनी नमाज लंबी नमाज पढ़ते थे, तू कितना पढ़ सकता है। कि दूसरों की देखा देखी अगर आदमी उनकी मुकाबला आराई करना शुरू करता है तो वो अमल छोड़ने का ज़रिया बनता है। लेकिन मैं इतना कर सकता हूँ, सर्दी गर्मी बारिश बीमारी सेहत सफ़र हदर, मैं तमाम अहवाल को देखकर मैं इतना कर सकता हूँ भाई, मैं एक सफ़ा कुरान पढ़ सकता हूँ, मैं रोज़ाना 12 रकत सुन्नत पढ़ सकता हूँ भाई, इससे ज़्यादा मेरे को नहीं होता है, 11 रकतें मैं पढ़ सकता हूँ तहज्जुद की, नहीं भाई मैं 7 रकतें पढ़ सकता हूँ, 2 और 3 वितर, बस इससे ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, उसकी पाबंदी करें, जितना मैं कर सकता हूँ उसकी पाबंदी करें। यह अकलमंद आदमी है, क्यों, इसलिए कि अपनी इस्तेताद के मुताबिक अमल करने में दवाम मुमकिन है, लेकिन दूसरे की इस्तेताद देखकर खुद अमल करने में पाबंदी मुमकिन नहीं है। छुट्टी के दिन जो अमल करता है वो आदमी काम वाले दिनों में नहीं कर पाता है। तो आदमी क्या करता है, छुट्टी के दिन बहुत सारा करता है लेकिन अपने लिए वो कोटा लेता है जो बाकी दिनों में नहीं निभा सकता है। आप दीनी किताबें पढ़ना है आपको, ठीक, आप उसको तकसीम कीजिए, मेरी इस्तेताद कितनी है, 1 मिनट में मैं कितना, आपने कभी देखा है, करके देखिए इसको, एक पेज कितने मिनट में पढ़ सकता, 3 मिनट में पढ़ सकता, मैं 3 मिनट में एक पेज सफ़ा पढ़ सकता हूँ, मेरी इतनी ताकत है भाई। फलां आदमी 1 मिनट में 10 सफ़े पढ़ लेता, भाई वो पढ़े तो पढ़े, मुझको उसको देख के नहीं चलना है, मैं कितना पढ़ सकता हूँ, 1 सफ़ा 3 मिनट में 5 मिनट में पढ़ सकता, मेरी ताकत 3 मिनट की है,
तीन मिनट के हिसाब से आधा घंटा मैं रोज दे सकता हूँ। कितने सफ़े होते हैं तीन मिनट के हिसाब से? आधे घंटे में, 30 मिनट में 10 सफ़ात में पढ़ सकता हूँ। 10 सफ़ात अगर मैं रोज़ाना पढ़ता हूँ, ज़्यादा नहीं 10, तो 100 सफ़ात कितने दिन में पढ़ सकता है? 10 दिन के अंदर। और अगर 200 पेज की किताब हो तो कितने दिन में? 20 दिन में। अगर इस रफ्तार से चलें साल में 12 किताब आप पढ़ सकते हैं। लेकिन पिछले साल में आपने कितनी पढ़ी आप गिनिए। आप क्या सोचते रहे, टाइम निकालूंगा मैं पढ़ूंगा 400 पेज की पढ़ूंगा मैं, लेकिन आप 100 पेज की भी नहीं पढ़ पाए। अगर 100 सफ़ात की किताब आप सोचें, अगर आप सिर्फ 3 मिनट में एक सफ़े की स्पीड से आप आधा घंटा अगर खाली रोज़ाना दें, तो आप हर महीने में कई किताबें ख़त्म कर सकते हैं। आप सोचिए 10 दिन के अंदर आप अगर 100 पेज पढ़ रहे हैं, तो ऐसी 3 किताब एक महीने में पढ़ सकते हैं। और एक महीने के हिसाब से अगर आप यही रफ्तार पकड़ें अपनी और इतने ही सफ़ात पकड़ें, साल में आप 36 किताबें पढ़ सकते हैं। साल में 36 किताब। लेकिन आप कैसे सोचते हैं 36 किताब साल में मेरे से नहीं हो सकेंगी? उसको आप पूछिए कि 10 सफ़ात एक दिन में हो सकते हैं? हाँ, इतना हो सकता है। तो वही तो बोल रहा हूँ, समझ में आया? जो आदमी अपने काम के टुकड़े नहीं कर सकता है, जो जुज़ को हासिल नहीं कर पाता है पाबंदी से, वो कुल को भी नहीं पा सकता है। आप खाना कैसे खाते? बीवी ने दिया पूरा, खा लिए? नहीं खाते। इसे कैसे खाते आप? हाँ, स्ट्रेटजी आपकी कैसी होती है? बराबर आप देखिए, लोकमा खाया, फिर मिठाई जो रखी, जलेबी खाया आपने, हाँ अचार खाया, आप उसको तकसीम करते। जब आदमी बड़े काम को तकसीम करता है, उसको मुकम्मल कर पाता है। लेकिन जो पूरे को देखता है, हिमालय पहाड़, नहीं कर पाता। अगर एक आदमी ईंटों का ढेर देखे, ये उठा के रखना है, आदमी डर जाएगा, मेरी ताकत नहीं भाई। ठीक, एक ईंट उठा सकते आप? कितना टाइम लगता है एक ईंट यहाँ से वहाँ रखने में? 1 मिनट। रखिए 1000 ईंटें हैं, कितने मिनट लगेंगे? 1000। आप 1 मिनट में एक रख, उसको आप सोचो, बाकी मत सोचो। हम पूरा इतना सोचते हैं, बड़े बड़े प्लान, वो प्लान प्लान ही रहते हैं, ज़िंदगी में अचीव नहीं कर पाता आदमी। पार्ट आदमी अचीव करें, इसको याद रखिए। इतना बड़ा उसूल ज़िंदगी का है, अगर इसको याद रखेंगे सही हो जाएगी। हदीस ही बता रही, तेरी ताकत देख, दुनिया को मत देख, तेरी औकात देख, तेरी ताकत देख, तेरी सलाहियत देख, उसको निभा। दूसरे को देख के काश के मैं भी वैसा कर सकता था, बेअमली, हसरत, अफसोस, इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स, मैं कितना कर सकता, मैं महीने में 1 पेज पढ़ सकता, पढ़ूंगा महीने में 1 पेज पढ़ सकता, वो पढ़ूंगा मैं जितना कर सकता मैं करूंगा। अगर आप ये देखें, आपके दिल में मायूसी नहीं पैदा होगी, आपके दिल में दूसरों से कमतरता पैदा नहीं होगी। भाई मेरी ताकत है, मैं इतना कर सकता हूँ, बस दूसरे को देखने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा मिजाज बनाइए, देखा देखी नहीं, अपनी ताकत देखकर उसके मुताबिक अमल कीजिए। खुदो लो अमाल में से उतना जितने की तुम में ताकत है। लोगों को कॉपी करने के चक्कर में आदमी अपनी ताकत भी छोड़ देता है, और जितना खुद कर सकता है वो भी नहीं कर पाता है। इमाम अल बुखारी और मुस्लिम दोनों ने इसको रिवायत किया है। नंबर 11, वक्त हो गया है, हम लोग अभी रुक जाते हैं।